السلام علیکم. اس وقت ہم شہید اسمارک لکھنؤ میں موجود ہیں اور آج یہاں پر پروٹیسٹ ہو رہا ہے جنت البقیع کی تعمیر کے لیے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں شجاع جمال زیدی صاحب, بین الاقوامی نوحہ خان منقوت خان. ان سے جاننا چاہتے ہیں آج کے تاثرات, ان سے گزارش کریں گے, اس حوالے سے کچھ کلام بھی پیش کریں. السلام علیکم حضرات. آج ہم سب یہاں پہ جنت البقیع کی تعمیر کے لیے ایک عالیشان احتجاج جناب مولانا یاسر عباس صاحب کی قیادت میں کر رہے ہیں, اور سعودی حکومت سے یہ ہماری التجا ہے کہ جلد سے جلد ان روزوں کی تعمیر کریں. اسی پس منظر پہ ایک کلام پیش ہے, سماعت فرمائیں. ہے مزار سیدا, ہے مزار سیدا, ہے مزار سیدا, ہائے مزار سیدا. کہہ رہا ہے ہر شیعہ, ہائے مزار سیدا, ہل گیا روزہ نبی کا, ہل گئی قبر نبی, رہ گیا غم سے لرز کر مرقد شبیر بھی. ظالموں نے ڈھا دیا, ہائے مزار سیدا. مادر سبت نبی کی بے سہارا ہے لحد, زوجہ شیر خدا کی پارا پارا ہے لحد. ظلم سے اب ہو رہا, ہے مزار سیدا. معجزہ اپنا دکھانے میں نہ اب تاخیر کر, اے خدا تو اب مزار سیدا تعمیر کر. کب سے ویراں ہے پڑا, ہائے مزار سیدا. وارث شمشیر حیدر دیجئے گا اب نجات, یا امام اثر آ کر دیجئے گا اب نجات. دشمنوں میں ہے گرا, ہائے مزار سیدا. التجا کی ہے اسد نے اور شجاع یا خوب نے, یہ دعا کی ہے اسد نے اور شجاع یا خوب نے. دیکھ لے ہم بھی خدا, ہے مزار سیدا. کہہ رہا ہے ہر شیعہ, ہے مزار سیدا, ہے مزار سیدا, ہے مزار سیدا.